بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير، وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير، صد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک پڑھیے بابا دل کا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک کا بے پائے فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شفع روز جزا خاتم النبیین
حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائی. الحمد للہ تعالی تفسیر قرآن مجید کے مسلسل بیان میں سورہ البقرہ کی آیت 217 آیت 217 جو ہے اس کی تفسیر پاک انشاءاللہ بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. میرا خیال ہے کہ کم و بیش آج اس آیت پاک میں پہلے آدھے حصے کی تفسیر پاک جو ہے وہ بیان شاید کی جا سکے اور بقیہ آدھے کی جب اللہ تبارک بتا دکم حضور ہوا پھر انشاءاللہ عرض کی جائے گی. احباب جو تشریف فرما ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں جو تشریف فرما ہیں، اور جو سمجھدار بچے جو ہیں وہ ہماری محفل میں موجود ہیں، وہ توجہ کے ساتھ باتوں کو سننے کی اور سمجھنے کی کوشش فرمائیں. اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ. فرمایا اے حبیب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں، اس معاملے میں سوال کرتے ہیں کہ ماہ حرام میں یعنی حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنے کے حوالے سے یہ آپ سے سوال کرتے ہیں. سوال یہ کرتے ہیں کہ آیا ہم حرمت والے مہینوں میں جنگ کریں یا نہ کریں؟ حرمت والے مہینوں کے حوالے سے جنگ کرنے کا سوال یہ آپ کی بات آئے کرتے ہیں. کون سے مہینے بولیے؟ سارے بولیے کون سے مہینے؟ حرمت والے مہینے. اب اگر میں آپ سے یہ سوال کروں کہ حرمت والے مہینے کون کون سے ہیں تو یہ بات جو ہے آپ کو ذہن نشین رہنی چاہیے، اسلامی کیلنڈر میں چار مہینے جو ہے یہ حرمت والے کہلاتے ہیں. کتنے مہینے؟ چار مہینے. سب سے پہلے ذیقعد. کون سا مہینہ؟ ذیقعد. اس کے بعد ذی‌الحج اور اس کے بعد محرم. یہ تین مہینے پوراد ہیں، مسلسل ہیں. کون کون سا بولیے؟ بولے سر جی. کون سا؟ پہلا ذی‌قعد، اس کے بعد ذی‌الحج اور اس کے بعد محرم. تین مہینے یہ پوراد ہیں، مسلسل ہیں، لگاتار ہیں، اور چوتھا مہینہ جو ہے وہ رجب کا. چوتھا مہینہ کون سا ہے؟ یہ رجب کا مہینہ. یہ چار مہینے جو ہیں یہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دور سے جب سے لوگوں نے کعبۃ اللہ کا حج کرنے کا آغاز کیا تھا تب سے سارے عرب نے یہ چار مہینے جو ہیں ان کو حرمت والے مہینے ڈکلیئر کیا جاتا تھا. یعنی ان کا احترام اس اعتبار سے کیا جاتا تھا کہ ان مہینوں میں اہل عرب جنگ نہیں تھے کرتے. ان چار مہینوں میں اہل عرب جنگ نہیں تھے کرتے. بڑی بڑی جنگ بھی شروع ہو گئی ہوتی تو اگر یہ مہینے ان کا آغاز ہو جاتا، چاند نظر آ جاتا، تو وہ اپنی تلواروں کو میان میں ڈال لیا کرتے تھے اور ان مہینوں میں رک جاتے تھے. وجہ کیا ہوتی؟ وجہ یہ ہوتی کہ وہ لوگ ذی‌قعد، ذی‌الحج اور محرم
ان تین مہینوں کو حج کے مہینے ڈکلیئر کرتے، کیونکہ ان میں لوگوں نے سفر کر کے حج کے لیے آنا ہوتا، پھر حج سے فارغ ہو کے گھروں کو واپس جانا ہوتا، دور دراز سے لوگ آتے، قافلے ہوتے، جانوروں کے اوپر بیٹھ کے سفر کیا جاتا یا پیدل قافلوں میں لوگ سفر کرتے، تو سال بھر اس میں بڑا زیادہ وقت جو ہے وہ لگ جاتا تھا. سو یہ تین مہینے مسلسل زیقات، ذی‌الحج اور مرینا اور محرم، ان تین مہینوں میں جنگ نہیں تھے کرتے حج کی وجہ سے، اور رجب کا مہینہ انہوں نے رکھا ہوا تھا. پورے عرب نے بالخصوص عمرہ شریف کی ادائیگی کے لیے، کس لیے رکھا ہوا تھا؟ عمرہ شریف کی ادائیگی کے لیے. سو اس میں بھی چونکہ لوگوں نے سفر کر کے آنا اور جانا ہوتا تھا، اس لیے رجب کے مہینے میں بھی جنگ نہیں تھے کرتے، اس لیے بھی رجب کے مہینے میں جنگ نہیں تھے کرتے اور اپنی تلواریں روک لیا کرتے. یہ چار مہینے عرب کلچر میں، عرب ثقافت میں، عرب کے یعنی شروع تاریخ سے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تاریخ سے اسلام کی ابتدائی احوال تک، ان سارے مہینوں میں، چار مہینوں میں عرب ان کو احترام والے مہینے گنتے تھے، حرمت والے مہینے گنتے تھے، اور اس لیے ان مہینوں میں جنگ نہیں تھی. اور اسلام کے ابتدائی احوال میں بھی معاملہ ایسے ہی تھا، اسلام کی ابتدائی احوال میں بھی معاملہ ایسے ہی تھا. ہوا کیا؟ اس آیت کریمہ کی شان نزول میں ایک بڑا تاریخی واقعہ ہے، وہ سنیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ غزوہ بدر سے کم و بیش دو مہینے پہلے کا واقعہ ہے. غزوہ بدر آپ کو پتا کس مہینے میں؟ رمضان. کس مہینے میں؟ بولیے، رمضان المبارک میں. کس مہینے میں؟ رمضان المبارک. یہ واقعہ ہے کم و بیش جمادی الثانی کا، جمادی الاخر کا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور نے اپنے ایک صحابی اور غلام حضرت سیدنا عبداللہ ابن جحش، بولیے، رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حضور کے صحابی بھی ہیں اور حضور کے پھوپھو زاد بھائی بھی ہیں، ان کو حضور علیہ السلام نے ایک چھوٹا سا دستہ دے کر بھیجا، جس میں بعض روایات کے مطابق تقریباً 8 سپاہی تھے، بعض کے مطابق 12 سپاہی تھے. ان کو لیڈر بنایا، امیر بنایا، دستے کا سپاہ سالار بنایا، اور حضور علیہ السلام نے انہیں ایک خط بھی دیا. کیا کیا؟ ایک خط دیا، بریو دیا، لیٹر دیا، اور ساتھ ارشاد کیا فرمایا؟ پر میں یہ خط میں تمہیں دے رہا ہوں، یہ لیٹر دے رہا ہوں، اس لیٹر کو 2 دن تک تم نے کھولنا نہیں. کیا؟ 2 دن تک اسے کھولنا نہیں. جب تم 2 دن کا سفر طے کر لو، اس کے بعد اس خط کو کھولنا ہے، اور اس میں دی ہوئی ہدایات کے مطابق تم نے عمل کرنا ہے. حضرت عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر اصحاب کو لے کر اپنی سربراہی میں، سرکردگی میں مدینہ طیبہ سے نکلے. 2 دن کا جب انہوں نے سفر کر لیا، تو 2 دن کے بعد جا کے حضور علیہ السلام کی خط مبارک کو کھولا. اس میں یہ حکم درج تھا کہ مکہ اور طائف کے درمیان ایک مقام نخلا، حکم یہ تھا کہ اس علاقے کی طرف جاؤ اور وہاں سے جا کے کفار کی جو نقل و حرکت ہے، ان کا آنا جانا جو ہے، اس کے اوپر نظر رکھ کے تو ہمیں اطلاع کرو، اور تمہارے ساتھی جو ہم نے تمہارے ساتھ بھیجے ہیں، ان میں سے جو خوشی کے ساتھ جانا چاہے اسے ساتھ لے جاؤ،
جو نہ جانا چاہے اس کو واپس بھیج دو، اس کو ساتھ لے جانے کی ضرورت نہیں۔ اس میں ایک چیز ظاہر ہوئی سب سے پہلے حضور کے خط مبارک کے احکام سے کہ دین کا کام وہ ہے جو خوشی کے ساتھ کیا جائے۔ بولیے سبحان اللہ۔ دین کے کام مجبوری سے ہونے والے، بولیے نا، یہ مجبوری سے ہوتے یا زبردستی کسی سے دین کا کام نہیں کروانا چاہیے۔ یہ دین کا کام لینے والے کو حضور پاک یہ سن، بھائی خوشی کے ساتھ ایک بندہ کام کرنے والا ہو، مجبوری کے ساتھ دس کام کرنے والوں سے زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ ہوتا ہے کہ نہیں؟ کیونکہ وہ خوشی سے کر رہا ہے، اپنی رضامندی سے کر رہا ہے، اللہ تبارک وتعالیٰ کی رضا کے لیے کر رہا۔ سو فرمایا کہ ان میں سے جو بندہ تمہارے ساتھ آگے جانا چاہے اس کو ساتھ لے جاؤ، جو نہ جانا چاہے اس کو واپس بھی دے۔ حضرت عبداللہ ابن جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ خط مبارک کھولا، کھول کے بڑا سارے ساتھیوں کو بتلایا، جتنے ساتھیوں کو حضور نے ان کے ساتھ بھیجا تھا وہ سارے کے سارے اپنی خوشی کے ساتھ ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ انہوں نے کہا بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے، حضور پاک کی خواہش رکھتے ہوں اور ہم ایسا نہ کریں، ہم سارے آپ کے ساتھ جائیں گے۔ سارے صحابہ اس مقام سے آگے روانہ ہو گئے۔ روانہ ہوئے بھی اس مقام جو مقرر حضور نے مقرر فرمایا تھا وہاں تک نہ پہنچے تھے، رستے میں دو صحابہ اکرام جو ان کے اونٹ گم ہو گئے، ان کے اونٹ گم ہو گئے، سواریاں گم ہو گئی جن سواریوں کے اوپر وہ سفر کر رہے تھے۔ ان کے لیے سفر کو کرنا ممکن نہ رہا، وہ اپنے اونٹوں کی تلاش میں لگ گئے۔ سو حضرت عبداللہ ابن جحش جو ہیں باقی ساتھیوں کو لے کر اس مقام کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب اس مقام پر پہنچے، کس مقام پر بنے؟ نخلا پر۔ کس مقام پر؟ نخلا کے مقام۔ وہاں پہ انہوں نے قیام کیا، چند دن رکے۔ جب وہاں پہ رکے تو وہاں سے کفار کا ایک تجارتی قافلہ گزرا، کفار مکہ کا ایک تجارتی قافلہ گزرا۔ انہوں نے اس کو دیکھا، حضور نے فرمایا تھا کہ گات لگا کے بیٹھنا، گات لگا کے سمجھنا یہ چھپ کے بیٹھنا، ان کی نقل و حرکت دیکھنا کہ وہ کسی قسم کی سرگرمیوں کے اندر ملبس نہ ہوں، ان کی نقل و حرکت کی ہمیں خبر دینا۔ انہوں نے کفار کا ایک قافلہ دیکھا، تجارتی قافلہ جب دیکھا تو یہ جو مسلمان تھے، صحابہ اکرام تھے، انہوں نے آپس میں یہ پلان کیا کہ اس کفار کے قافلے کے اوپر حملہ کر دیا جائے اور ان کو مال و اسباب چھین لیا جائے۔ یہ ارادہ کر کے، یہ خیال کر کے ان صحابہ نے اس قافلے کے اوپر حملہ کر دیا۔ حملہ کرتے ہوئے ان کو یہ خیال تھا کہ آج شام کو جو ہے وہ ماہ رجب شروع ہو جائے گا، ماہ رجب جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور ماہ رجب جو ہے یہ حرمت والا مہینہ ہے، ماہ رجب جو ہے یہ حرمت والا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں تو تلوار اٹھائی نہیں جا سکتی۔ سکون کا یہ خیال تھا کہ آج جمادی الثانی کی، جمادی الاخر کی آخری تاریخ ہے، تو آج چونکہ لڑائی کی جا سکتی ہے، جنگ کی جا سکتی ہے، تو آج ان کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں، یہ قافلہ نکل نہ جائے، ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سارا احوال جا کے عرض کر دیں۔ خیر ان صحابہ نے فیصلہ کر لیا، فیصلہ کر کے انہوں نے حملہ کر دیا۔ حملہ کیا، اس قافلے میں ایک شخص تھا وہ اس میں مارا گیا، ایک شخص بھاگنے میں کامیاب ہو گیا، اور دو شخص صحابہ اکرام نے قیدی کر لیا، ان کو انہوں نے گرفتار کر لیا، ان کا سارا مال و اسباب اس کو چھین لیا، اور چھین کے ان کا مال و اسباب دو کافر ان کو قیدی بنا کے، پرزنر بنا کے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ میں حاضر ہو۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، ادھر سے یہ شور مچ گیا مکہ معظمہ میں، آگے پیچھے شور ہو گیا کہ مسلمانوں نے ہمارے تجارتی قافلے کے اوپر حملہ کر دیا، اور آگے شور یہ ہوا کہ انہوں نے کہا بھئی کمال بات ہے، حضور علیہ السلام خود تو یہ جو حرمت والے مہینے ہیں ان میں جنگ کرنے سے منع کرتے ہیں، چونکہ اسلام کی ابتدائی حکم یہی تھا، خود تو یہ حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنے سے منع کرتے ہیں، اور ان کے اصحاب نے رجب کی پہلی تاریخ کو ہمارے قافلے پہ حملہ کر دیا۔
حرمت والے مہینوں کا آغاز ہو چکا تھا. صحابہ کرام کا یہ خیال تھا کہ آج جو ہے یہ جمادی الثانی کی آخری تاریخ ہے. اب بات کو سمجھ رہے ہیں، فالو کر رہے ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں، تاکہ اس کو سمجھیں گے تو آگے ساری آیت کریمہ کو پھر سمجھنا آپ کے لیے آسان ہے. صحابہ کرام کا یہ خیال تھا کہ آج آپ یوں کہہ لیجیے، ان کا یہ خیال تھا کہ آج جمادی الثانی کی 29 تاریخ ہے، وہ 30 بھی پوری ہو چکی تھی اور یکم رجب ہو چکی تھی. سو یکم رجب کو یہ واقعہ رونما ہوا، یکم رجب کو یہ واقعہ رونما ہوا. کفار مکہ نے خوب عرب کے اندر اس بات کو اچھالا، پروپیگنڈا کیا کہ حضور کے اصحاب نے حرمت والے مہینوں میں ہمارے کافر کے اوپر حملہ کر دیا، چونکہ سارے عرب میں حرمت والے مہینوں کا احترام کیا جاتا تھا، مسلم غیر مسلم سارے ان کی رسپیکٹ کرتے تھے. اب یہ جب واقعہ ہوا، اتنے میں صحابہ کرام حضور کی بارگاہ میں دو قیدیوں کو لے کر سارے ماہ اس بات کو لے کر پہنچے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راجہ پہنچے تو حضور علیہ السلام نے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا، فرمایا کہ میں نہ تو تمہارا مال غنیمت لوں گا، نہ تمہارا مال غنیمت لوں گا. حضور نے نہ تو مال غنیمت تقسیم فرمایا، نہ ہی ان قیدیوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ کیا کہ ان کا کیا کیا جائے گا. جب حضور علیہ السلام کا یہ انہوں نے رد عمل دیکھا اس بنا پہ کہ حضور علیہ السلام تک وہ ساری باتیں پہنچیں کہ میرے اصحاب سے غلطی ہوئی اور انہوں نے حرمت والے مہینوں میں جنگ کر دی، حضور نے فرمایا نہ میں مال غنیمت لوں گا، نہ بھی ان قیدیوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ کروں گا. حضور نے خاموشی کی. اب وہ جو سارے صحابہ اکرام حضور کے حکم سے ہی گئے ہوئے تھے وہ سارے پریشان ہو گئے. جب کافی دن گزرے، کئی دن گزر گئے، حضور نے نہ تو مال غنیمت تقسیم فرمایا، نہ ہی ان قیدیوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ کیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پر قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا. تو اس کے بعد حضور علیہ السلام نے مال غنیمت کی تقسیم کا فیصلہ فرمایا، فرمایا یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، فرمایا حبیب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ہم حرمت والے مہینوں میں جنگ کریں یا نہ کریں، اس حوالے سے یہ آپ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں. اس حوالے سے یہ آپ کی بارگاہ میں، بولیے نا، آپ کی بارگاہ میں. یہ اگلے دن میں نے عرض کیا تھا جب ایک آیت کریمہ یسألونک کا سے شروع ہوئی تھی، اس کے ذہن میں یہ عرض کیا تھا کہ اس میں حضور کا مقام محبوبیت بھی ہے. آج پھر وہ نقطہ ہے محبت، چونکہ محبت کی بات بار بار کرنی چاہیے، اس سے محبت تازہ رہتی ہے. جی پھر وہ نقطہ محبت عرض کرتا ہوں کہ صحابہ سوال حضور کی بارگاہ میں کرتے، سوال کہاں کرتے ہیں؟ بولیے سارے کہاں کرتے ہیں؟ تو جواب کہاں سے آتا؟ جواب اللہ کریم کی طرف سے آتا، تاکہ لوگوں کو واضح ہو جائے کہ بارگاہ مصطفیٰ ہی بارگاہ خدا ہے. یہاں پہ جو سوال کیا جاتا ہے وہ سوال صرف ان تک نہیں رہتا، وہ سوال بارگاہ رب العالمین تک جاتا ہے. جو ان سے التجا کرتا ہے وہی التجا وہ ہے جو رب العالمین کی بارگاہ میں جاتی ہے. سو سوال بارگاہ مصطفیٰ میں ہوتا، جواب بارگاہ رب العزت سے آتا. سوال حضور کی بارگاہ میں نہیں ہوا. یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، حبیب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم حرمت والے مہینوں میں جنگ کریں یا نہ جنگ کریں. حرمت والے مہینوں میں جنگ کے اعتبار سے آپ سے سوال کرتے ہیں. قل قتال فیہ کبیر، حبیب انہیں ارشاد فرما دیجئے کہ ان مہینوں میں جنگ کرنا یہ بڑا گناہ ہے. ان مہینوں میں جنگ کرنا یہ بڑا گناہ ہے، یہ چھوٹا معمولی گناہ نہیں. قل قتال فیہ کبیر، فرمایا ان مہینوں میں قتال کرنا، جنگ کرنا یہ بڑا گناہ کا باعث ہے، یہ بڑا گناہ. اس میں ایک چیز جو ہے وہ ساتھ ساتھ ضرور جو ہے وہ سمجھنی چاہیے اور اس کے اوپر خوب غور کرنا چاہیے.
تھوڑا مشکل ہے لیکن تھوڑی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. یہاں پہ خاص طور پہ جو درس نظامی کے طلبا ہیں ان کے لیے یہاں پہ اس آیت کریمہ کے اس حصے میں دو دفعہ قتال کا لفظ آیا ہے. کتنی دفعہ آیا ہے؟ دو دفعہ. دو دفعہ قتال کا لفظ آیا ہے اور یہ قتال جو ہے یہ یہاں پر دونوں دفعہ بطور نکر آیا ہے. بطور نکر اس کی دو اقسام ہوتی ہیں اس اعتبار کہ ایک معرفہ ہوتی ہے ایک نکرہ ہوتی ہے. بطور نکر آیا ہے. جب نکرہ اس طرح تھوک آگر مسلسل آتا ہے تو اس کے دو مفہوم ہیں. ایک مفہوم اس کا یہ ہے کہ پہلی دفعہ جب وہ اسم بطور نکرہ آیا ہے تو اس کا پہلی جگہ پہ مفہوم اور ہے, اور ساتھ ہی جب ریلیٹڈ تھوڑی ہی یعنی آیت کے فاصلے میں تھوڑے ہی الفاظ کے فاصلے میں پھر جب دوبارہ نکرہ ہے پھر اس کا یہ مطلب ہے کہ لفظ تو دونوں بظاہر ایک ہیں, دونوں بطور نکرہ وارد ہوئے ہیں مگر پہلے مقام پر مفہوم اور ہے دوسرے مقام پر مفہوم اور ہے. یہ بات آپ سمجھیں؟ سنیے اب اس کو پھر سمجھیں. فرمایا یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ, آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ حرمت والے مہینوں میں قتال کے متعلق جنگ کے متعلق یہ سوال کرتے ہیں. یہاں قتال جو ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ پوچھتے ہیں کہ ہم جنگ کریں یا جنگ نہ کریں, جنگ کریں یا جنگ نہ کریں, اس میں جنگ کرنے کی اجازت ہے یا اجازت نہیں ہے, اس میں جنگ کرنا گناہ ہے یا جنگ کرنا ثواب ہے, اس میں جنگ کرنے کی پوزیشن کیا ہے. ساتھ ہی ارشاد فرما دیا جاتا ہے قل قتال فیہ کبیر, آپ فرما دیجئے کہ اس میں قتال کرنا جو ہے یہ گناہ ہے. اس میں قتال کرنا کیا ہے؟ یہ گناہ. یہاں پہ اس کی اہمیت کو جو ہے وہ واضح کیا جا رہا ہے. اب یہ بات اس مقام پر آپ کو رک کے دوبارہ سننی اور سمجھنی ہوگی کہ اب یعنی بعد میں قرآن مجید کی دیگر آیات اتری, سورہ توبہ میں دیگر مقامات پر آیات اتری, یہ چیزیں نشین کر لیجئے کہ اب ان چار مہینوں میں جنگ کرنا منع, بولیے اب جنگ کرنا منع نہیں ہے. شروع ابتدا کے اندر منع. یہ آیت پاک کا حصہ یہاں تک جو میں نے پڑھا اس کو کہتے ہیں کہ یہ حکم کے اعتبار سے منسوخ ہے. یہ حکم کے اعتبار سے کیا ہے؟ اب ان چاروں مہینوں میں جنگ کرنا منع یا حرام نہیں ہے. اور خاص طور پہ اس صورت میں کہ اگر مسلمان پر کفار حملہ کر دے پھر تو کسی مہینے میں بھی منع نہیں, اور کسی کا بھی کوئی ایسا قول نہیں, کسی مفسر کا کوئی ایسا قول نہیں. مجھے ایک بات یاد آ گئی, اگر سر دس اگر آپ کہیں تو میں عرض کر دوں, حضور مولا کائنات شہنشاہ ولایت حضرت سیدنا مولا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم, حضور مولا علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شخص کو خطاب کرتے ہوئے آپ نے سنا. وہ بندہ ایک مسجد کے اندر درس دے رہا تھا, حضور مولا علی پاک نے اسے پوچھا, آپ نے فرمایا ناسخ و منسوخ کو جانتے ہو؟ کیا فرمایا؟ ناسخ و منسوخ کو جانتے ہو, یعنی قرآن مجید کی ان آیات کا تمہیں علم ہے جو ناسخ ہیں اور ان کا علم ہے جو کہ منسوخ ہے. وہ کہتا ہے نہیں, وہ کہتا ہے نہیں. آپ نے فرمایا ممبر سے نیچے اتر جاؤ, تمہیں اللہ کی مخلوق کو تبلیغ دین کرنے کا کوئی حق نہیں. اس دور کے بہت سارے لوگوں کو منہ سے اصلاح لینے کی ضرورت, اور میں سارے لوگوں کو واضح کروں گا جن لوگوں کا سارا فوکس جو ہے وہ اب میڈیا کے ذریعے سے دین سیکھنے پر ہو چکا ہوا ہے. اس آیت کریمہ کے جتنے الفاظ میں نے پڑھے یا یہ آیت اور دیگر آیات جو حکم کے اعتبار سے منسوخ ہو چکی, کسی آیت کے ساتھ یہ نہیں لکھا ہوتا کہ اس کا حکم منسوخ ہو گیا. اب بات کو سمجھے سمجھے ہیں جی؟ جب آپ کہیں پڑھیں گے گوگل پر ٹرانسلیٹ پڑھیں گے یا کوئی بھی ایسی چیز لے لیں گے تو اس کے ساتھ کہیں پر بھی آپ کو یہ وضاحت نہیں ملے گی. اس وضاحت کے لیے بڑا وقت لگانا پڑتا ہے, احکام کو سمجھنے کے لیے بڑا وقت دینا پڑتا ہے زندگی کا, لوگوں کی زندگیاں صرف ہوئی تو پھر جا کے آپ کو پتا ہے حضور غوث پاک
حضور سیدنا امام الاولیاء، امام الاتقیاء، امام الصلحاء، حضور سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور غوث العظم علیہ رحمت نے 50 سال کی عمر میں جا کے تبلیغ دین کا آغاز فرمایا تھا. کتنے سال کی عمر میں؟ 50 سال پڑھتے رہے آپ، پھر جا کے تبلیغ دین کا آغاز. بہرحال میں یہ عرض کروں کہ آیت پاک کا یہ حصہ حکم کے اعتبار سے منسوخ ہے، اور اب ہر مہینے میں یعنی ہر دن میں مسلمان کو جو ہے وہ جنگ کرنے کی اجازت. بہرحال فرمایا قل قتال فیہ کبیر، فرما دیجئے کہ اس میں قتال کرنا جو ہے یہ بڑا گناہ ہے. آگے سنیے، وصد عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکنا. آگے ایک اور مضمون ہے، پوری توجہ کرنی، اور کیا کرنا؟ اللہ کے راستے سے روکنا. وکفر بھی، اور اللہ سے کفر کرنا، اور اللہ تعالی سے کفر کرنا، اس کا انکار کرنا. والمسجد الحرام، اور لوگوں کو مسجد حرام میں جانے سے روکنا، اور لوگوں کو مسجد حرام میں جانے سے روکنا. چوتھی چیز، تین یہ ہوگی. واخراج اہلہ، اور واخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ. فرمایا اور حرم کے رہنے والوں کو وہاں سے باہر نکلنے پر مجبور کر دینا، مکہ کے رہنے والوں کو زبردستی وہاں سے باہر نکلنے پر مجبور کر دینا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا رخ جو ہے ان سارے لوگوں کی طرف ہوا، ان سارے کفار کی طرف ہوا جنہوں نے حضور کے صحابہ کے اس فعل پر اعتراض کیا. صحابہ کے اس فعل پر، بولیے نا، اس فعل پر اعتراض کیا کہ حضور کے صحابہ نے جنگ کے لیے تلوار کیوں اٹھائی رجب کے مہینے میں. ان کا جو تھا اعتراض، یہ جاندار اعتراض تھا کہ نہیں، بولیے. تب تک تو شام میں یہ ایسے ہی حرمت والے مہینے تھے، یعنی جنگ تک ان میں نہ کی جاتی تھی، اور وہ جو کافر قتل ہو گیا تھا، قتل بھی وہ یکم رجب کو ہوا تھا، تھی بھی یکم رجب، رجب کا آغاز ہو چکا ہوا تھا. صحابہ اکرام کا یہ خیال تھا جماعت ثانی کا آخری دن ہے، تھا رجب کا پہلا دن. اب جب انہوں نے سارے مکہ میں اور عرب میں شور اٹھایا، پروپیگنڈا کیا، سارا کچھ کیا، اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب آیت پاک کا رخ ان کی طرف ہوا، فرمایا اے لوگو، میرے نبی کے صحابہ پہ یہ اعتراض کرنے والوں کہ انہوں نے حرمت والے مہینے میں جنگ کیوں کی، ایک بندے کو مار کیوں دیا، فرمایا سنو، ذرا یہ بات بھی سنو اور سمجھو. وصد عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے روکنا لوگوں کو، وکفر بہ، اور اللہ کا انکار کرنا، والمسجد الحرام، اور مسجد حرام میں جانے سے لوگوں کو روکنا، واخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، اور مکہ کے رہنے والے میرے مصطفیٰ کے صحابہ کو مکہ سے باہر نکالنے پر مجبور کر دینا. فرمایا سنو، یہ سارے گناہ جو ہیں یہ اللہ کے ہاں حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنے سے بھی بڑھ کر. فرمایا یہ جا رہے، تم کس منہ سے حضور کے صحابہ پر اعتراض کرتے ہو؟ فرمایا کیا تم نے اہل مکہ کو اور ارد گرد جہاں تک تمہارا بس چلتا ہے، کیا لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکتے نہیں؟ وکفر بہ، کیا تم اللہ کا انکار نہیں کرتے؟ والمسجد الحرام، اور تم میرے حبیب کے ماننے والوں کو مسجد حرام میں تو داخل نہیں ہونے دیتے. اخراج اہلہ، اور مکہ میں رہنے والوں کو، مسجد حرام کے قریب رہنے والوں کو تم نے مکہ سے باہر نکال پھینکا ہے. حضور کے صحابہ کو، حضور کو ہجرت پر تم نے مجبور کیا ہے. اخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، فرمایا یہ جو سارے گناہ ہیں یہ اللہ کے نزدیک اس خطا سے زیادہ بڑھ کر، اس خطا سے زیادہ، وہ اس خطا سے زیادہ بڑھ گئے. والفتنہ،
اکبر من القتل. اور اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ جو تم نے فتنے کا ایک بازار گرم کیا ہوا ہے کہ لوگوں کو اللہ کی راہ کی طرف آنے سے روکتے ہیں. لوگوں کو اللہ کی راہ کی طرف آنے سے روکتے ہو, اللہ تعالیٰ کے اور اللہ کے دین کے انکار کرتے ہو, مسجد حرام میں مسلمانوں کو تم عزت آبرو سے داخل نہیں ہونے دیتے. فرمایا یہ جو فتنے کا ماحول تم نے گرم کیا ہوا ہے اللہ کے نزدیک یہ فتنہ پروری جو ہے یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے. یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے. اس آیت کریمہ کے ایک دو فیوزات جو ان کو پوری توجہ کے ساتھ سمجھ لیجیے. اس آیت کریمہ کے اس حصے کے وہ کیا کہ کفار مکہ نے اعتراض کیا حضور کے صحابہ پر. کس پر اعتراض کیا بولیے, کس پر اعتراض کیا؟ حضور کے صحابہ پر اعتراض کیا. انہوں نے حضور کے صحابہ پر اعتراض کیا تو اللہ انہوں نے ایک اعتراض کیا کہ انہوں نے ماہ رجب میں حرمت والے مہینوں میں جنگ کیوں کی. انہوں نے ایک اعتراض کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے چار عیب اور گناہ ان کا بیان فرمایا. بولیے سبحان اللہ. اعتراض کس پر کیا؟ حضور کے اونچا بولیے نا, جن کو لفظ صحابی آتا ہے اونچا بولیے. کس پر اعتراض کیا؟ حضور کے. کس نے اعتراض کیا بولیے, کس نے اعتراض کیا؟ کفار نے اعتراض کیا. کفار نے کیا حضور کے صحابہ پر, تو حضور کے صحابہ پر اعتراض کیا تو اس اعتراض کا جواب کس نے دیا؟ بولیے کس نے جواب دیا؟ انہوں نے ایک اعتراض کیا, اللہ نے یوں کہہ لو اپنی زبان میں اللہ نے ضربے چار کر کے ان کی چار عیب چار کمزوریاں چار گناہ بیان فرما کے اللہ نے ان کو گانگر فیرے کر کے تو جواب دیا. اب آپ سمجھ گئے ان کی ایک ایک کمزوری کو بیان فرمائے, ارشاد فرمائے ان کے گناہوں کو جب بیان کیا. تو اس آیت پاک کے حصے سے اتنی بات سمجھ لینی چاہیے کہ جو بندہ خدا نخواستہ عظمت صحابہ پر کوئی اعتراض کرے, عظمت صحابہ پر اعتراض کرے اور صحابہ کی عزت و ناموس کو تار تار کرنا چاہے, سو صحابہ پر اگر کوئی بندہ اعتراض کرے تو اعتراض کرنے والا طریقے کفار پر ہے. سن لیجیے اس بات کو توجہ کے ساتھ سمجھیں. صحابہ پر اعتراض کرنے والا وہ طریقے بولیے نا, وہ طریقے کفار پر ہے اور صحابہ کا دفاع کرنے والا وہ سنت الہیہ پر ہے. وہ سنت الہیہ, وہ اللہ کی سنت پر ہے, وہ اللہ کے طریقے پر ہے. جس نے صحابہ پر بے جا اعتراضات کیے اور بات بات پر اعتراض کیا کہ جی صحابہ نے تب کیوں ایسے کیا تھا, جی صحابہ نے تب کیوں ایسے کیا تھا, وہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 217 کو گھر جا کے بیٹھ کے پڑھے اور ہر ہر تفسیر کی کتاب میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے جو میں نے یہاں پہ عرض کیا. جتنی تفاسیر کی کتابوں کو کھولیں گے اس آیت کریمہ کی شان نزول میں کم و بیش یہ واقعہ لکھا ہوا آپ کو ملے گا. سو صحابہ اکرام پر اعتراض کفار مکہ نے کیا, سو اعمال صحابہ اکرام پر اعتراض کرنا اور بات بات پہ بات کا بتنگڑ بنا دینا یہ طریقے کفار ہوا, یہ طریقے پھر اس کا پروپیگنڈا کرا, پھر سوشل میڈیا چلا دینا اس کے اوپر. ہم کسی کے بھی مخالف نہیں ہیں مگر حق بات کرنا یہ ہم نے بھی اپنے ذمہ لیا ہوا. صحابہ پر اعتراض کرنا یہ طریقے کفار ہوا اور صحابہ کا دفاع کرنا یہ سنت الہیہ, اللہ کی سنت, یہ اللہ کا طریقہ ہوا کہ اللہ نے حضور علیہ السلام کے صحابہ پر اعتراض کو دور کرنے کے لیے قرآن مجید کی یہ آیت پاک کا یہ حصہ اتارا. فرمایا کفار مکہ تم بڑے اعتراض کر رہے ہو کہ حضور کے صحابہ نے رجب کی پہلی تاریخ کو جنگ کیوں کی. فرمایا ان کو فرماؤ, ارشاد فرماؤ حبیبی نے کہ وَصَدٌّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, تم لوگوں کو اللہ کے راہ سے روکتے ہو, وَكُفْرٌ بِهِ, اور اللہ کا انکار بھی کرتے ہو, والمسجد الحرام, اور مسجد حرام میں جانے سے بھی حضور کے غلاموں کو روکتے ہو, واخراج اہلہ منہ, اور مکہ معظمہ سے اور حرم سے مسلمانوں کو باہر نکلنے پر مجبور بھی کرتے ہو, اکبر عند اللہ,
اللہ کے ہاں یہ جرم جو ہے یہ قتل سے زیادہ بڑھ کر ہے. تم نے ایشو اٹھایا ہوا ہے, یہ ہو گیا جی, یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. قانون کو ہاتھ میں لینا جرم ہے بھائی, جرم ہے, پر اس بات کو بھی تو سمجھو. فرمایا والفتنۃ اکبر من القتل, یہ جو تم نے دین سے دوری کا ایک ماحول بوا کر رکھا ہے, اللہ کے نزدیک یہ فتنہ گری جو ہے یہ قتل سے زیادہ بڑھ کر ہے. یہ قتل سے زیادہ بڑھ کر. ایک بات آپ اگلی بھی سمجھ لیجیے اسی آیت پاک کے تناظر میں. ایک ہوتی ہے خطا اور گناہ, جس کو کہتے ہیں خطائے اجتہادی. کیا کہتے ہیں؟ خطائے کیا کہتے ہیں؟ خطائے اجتہادی. جو کسی بھی مومن کی خطا جو خطائے اجتہادی ہوتی ہے, اس پر اللہ کے ہاں اس سے کوئی باز پرس نہیں ہے. اس میں کئی مسائل ہیں. اب میں ایک ایک کی طرف اگر کروں گا نا اشارہ اور پھینکے کروں گا تو کئی وقت جو ہے وہ زیادہ گزر سکتا ہے. آپ سمجھ لیجئے یہ اصول ہے. تب حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنی منع تھی. تب حرمت والے مہینوں میں جنگ کرنی, اور صحابہ سے قتل ہو گیا تھا. ہوا حرمت والے مہینے میں, یکم رجب کو ہوا, ہوا حرمت والے مہینے میں. انہوں نے یہ سمجھا تھا, وہ خطائے اجتہادی کا بھی معاملہ موٹی سی تعریف تو سمجھ لیجئے نا. خطائے اجتہادی کا مطلب کیا ہے کہ کوئی مومن اللہ کا حکم معلوم کرنے کے لیے اپنی ساری کوشش کرے, مگر اس کی کوشش جو ہے اس کا نتیجہ درست نہ نکلے, اس سے کوئی غلط فیصلہ ہو جائے, اپنی طرف سے وہ دین کے اوپر عمل کر رہا ہو, اپنے خیال, اپنی ریسرچ, اپنی تحقیق, اپنا نظریہ, اپنا آئیڈیا, اپنا اس کا جو بھی فکر ہے, اس کے مطابق وہ دین کے اوپر عمل کر رہا ہو, مگر اس کا نکالا ہوا نتیجہ درست نہ ہو. اس کے باوجود اس کا نکالا ہوا نتیجہ درست نہیں, چونکہ اس نے اللہ کا حکم سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیا, بے شک وہ درست عمل نہیں کر سکا, اللہ کے ہاں اس کے اوپر کوئی باز پرس موجود, اس کو خطائے اجتہادی کہتے ہیں. کہ مومن نے پوری کوشش کی درست طور پر عمل کرنے کی, مگر اسے عمل غلط ہو گیا, اس کے باوجود اس کو اس اجتہاد پر ثواب بھی ملے گا, اجر بھی ملے گا, بے شک اس سے وہ خطا واقع ہوگی اور غلطی واقع ہوگی. جیسے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا یہ واقعہ ہے کہ صحابہ کا یہ خیال تھا, کیا تاریخ ہے؟ جمادی الثانی کی آخری تاریخ. حقیقت میں کیا تھا؟ رجب کی پہلی تاریخ. اگر ان کے خیال میں یہ ان کو کنفرم ہوتا کہ آج رجب کی پہلی تاریخ آ گئی ہے, تو وہ تلوار اٹھاتے, وہ کبھی بھی تلوار اٹھاتے. اب ان کا یہ خیال تھا کہ جمادی الثانی کی آخری دن ہے, حقیقت میں رجب شروع ہو چکا ہوا تھا. اس وجہ سے انہوں نے قتال کیا, اس قافلے کے اوپر حملہ کر دیا, ایک بندہ قتل بھی ہو گیا, مگر اس قتل کو اللہ نے صحابہ کے لیے معاف کیا. بولیے سبحان اللہ, معاف کیا یا نہیں کیا؟ بولیے معاف کیا. کیوں؟ کہ اس کو کہتے ہیں خطائے اجتہادی, کہ ان سے خطا ہوئی مگر ان کا اجتہاد جو تھا وہ درست نہ تھا. انہوں نے یہی کوشش کی, یہی سمجھا کہ ہم اللہ کی دی ہوئی اجازت کے مطابق کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں, مگر ان کا عمل درست اس اعتبار سے نہ تھا کہ رجب کی پہلی تاریخ شروع ہو چکی ہوئی تھی, مگر اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ان سے کوئی باز پرس فرمائی, ان سے کوئی بدلہ لیا. اب تاریخ اور حدیث کی ساری کتابیں پڑھ لیجیے, حضور نے کوئی بدلہ نہیں مانگا ان سے, کیونکہ اللہ نے ان کے دفاع میں یہ آیت پاک اتار دی. اگر خطائے اجتہادی کی موٹی مثال ایک اور بھی لینا چاہیں فقہ ہی, وہ بھی میں آپ کو دے سکتا ہوں تاکہ سارے توجہ سے اتنا مسئلہ بس سمجھ لیجئے میں بات کو ختم کرنے لگا. مثلا ایک بندہ جنگل کے اندر ہے, کسی بھی ایسے مقام پر ہے, جنگل نہ ہو شہر ہی کیوں نہ ہو, یہاں پہ یہ واقعات روز رونما. بندہ سفر میں ٹرین میں بیٹھا ہوا, جہاز میں پلین میں بیٹھا ہوا ہے, گاڑی میں کسی ایسے علاقے میں ہے, اس کو قبلے کی سمت کا نہیں پتا, نماز کا وقت ہو گیا, قبلہ شریف کی سمت کا پتا نہیں اور نماز کا وقت ہو. اب اس نے نماز ادا کرنی, کمپاس اس کے پاس موجود نہیں ہے, وہ اندازہ کرتا ہے کہ میں نے منہ طرف کعبہ شریف دے اللہ اکبر کہنا ہے تو ادھر ہی قبلہ شریف ہوئے گا, ادھر قبلہ شریف ہوگا, ادھر ہوگا, ادھر ہوگا.
وہ اپنی ساری تحریک سے کہتے فقہی طور پر ساری کوشش کر کے وہ منہ کر لیتے قبلہ شریف کی طرف, پر اس کا منہ قبلہ کی طرف ہوا نہیں. ایک چوہا قبلہ کی طرف ہوا نہیں, قبلہ کی طرف ہوا نہیں, قبلہ کی طرف اس نے اپنی طرف سے منہ کر لیا پر ہوا نہیں ہے قبلہ کی طرف. آپ کسی فقیہ سے عالم دین سے مسئلہ پوچھ لیجئے, کیا اس کی نماز ہوئی یا نہیں ہوئی, بولیے ہو گئی, نماز کا ثواب ملا یا نہ ملا. اس کو کہتے ہیں خطائے اجتہادی کرنا. اس نے اپنی ساری کوشش کی تھی اس مسلمان نے, مگر جب وہ کھڑا ہوا نا اپنی 100% کوشش کر کے کہ ادھر قبلہ شریف ہے, نماز پڑھ لی بعد میں پتہ چلا ہو قبلہ شریف تو اس طرف تھا. سارے فقہا علماء سے پوچھ لیجیے نماز ہو جاتی ہے, بولیے ہو جاتی ہے, کیا اس کو نماز کا ثواب ملا؟ ملا. اس کو کہتے ہیں خطا کے ساتھ کوئی فیصلہ دین کا کر لینا. مثلا رمضان المبارک تھا, نماز رمضان المبارک یا کوئی بھی روزہ رکھا ہو, حالت روزہ میں کھانا بھی ناجائز ہے؟ بولیے کھانا بھی ناجائز ہے؟ نہیں ناجائز. جب اس نے غلطی سے کھا لیا, جب اس نے غلطی سے کھا لیا تو اس کو روزے کا ثواب ملا کہ نہیں ملا؟ بولیے کھانا پینا تو ناجائز تھا, حرام تھا روزے کی, مگر اس نے غلطی سے کھا لیا تو ثواب ملا کہ نہ ملا, روزہ مکمل ہوا یا نہ ہوا؟ اس نے غلطی سے کسی اور طرف منہ کر لیا, نمازی مسلمان نے, کعبہ کسی اور طرف تھا, نماز کا ثواب ملا کہ نہ ملا؟ کیوں؟ کیونکہ اس سے خطا ہو گئی. جس خطا کے حوالے سے یہ بات ذہن نشین رکھ لیجیے, کوئی صحابی رسول یا بعد میں آنے والا کوئی بھی بندہ اگر درست نیت کے ساتھ, درست نیت صالحہ کے ساتھ اللہ کے حکم کو معلوم کرنا چاہے اور معلوم کرنے میں اس سے غلطی ہو جائے تو اللہ اور اللہ کا رسول اس پہ گرفت فرماتا نہیں ہے. صحابہ کرام کے آپس کے جو مشاجرات ہیں وہ ان کی خطائے اجتہادی پر مبنی ہے. بولیے سبحان اللہ. آپ کو نہیں بھی سمجھے تو میں آپ کو یہ عرض کروں گا کہ آپ ان باتوں کو سمجھیے اور غور کیجیے. صحابہ کرام کی جو آپس کے مشاجرات ہیں وہ ان میں سے ایک طبقہ تو یقیناً حق پر تھا, میں بالکل کلیئر کہوں تو وہ طبقہ جو تھا وہ کون سا طبقہ تھا؟ وہ مولا کائنات باب العلم حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ کا تھا. وہ تو یقیناً حق پر تھے, جو ان کے سامنے مقابلے پر آ گئے وہ تو حق پر نہ تھے, مگر وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاں ان کے اوپر باز اس کو ہی نہیں, اس لیے کہ ان سے خطائے اجتہادی واقعہ ہو گئی تھی, ان سے خطائے اجتہادی واقعہ ہو گئی, حق پر مولا علی المرتضیٰ تھے, ویسے ہی جیسے حضور کے ظاہری دور میں ان صحابہ سے قتل ہو گیا, ان صحابہ سے قتل ہو گیا, مگر وہ اپنی طرف سے حق پر تھے کہ ان کا یہ خیال تھا ابھی رجب کا مہینہ شروع نہیں ہوا. سو اللہ اور اللہ کے رسول نے ان سے کوئی باز پرس فرمائی نہیں. سو خطائے اجتہادی کی سوا کیا ہو جائے وہ اللہ کے ہاں اجر پاتا ہے, بے شک خطا کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو, بے شک غلطی کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو. فرمایا سنو اے حضور کے صحابہ پر اعتراض کرنے والوں, والفتنہ تو اکبر من القتل, فتنہ جو ہے یہ قتل سے بڑا جرم ہے, فتنہ جو ہے یہ قتل سے بڑا جرم ہے. اب فتنہ کی ڈیفینیشن بھی ہوگی, فتنہ کی ڈیفینیشن کیا ہے کہ جو بندہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکے وہ فتنہ پیدا کرتا ہے. فتنہ کی کیا ڈیفینیشن, جو بندہ لوگوں کو کہاں سے روکے؟ یہ ساری یہ جو چار چیزیں اللہ کریم نے یہاں پہ ارشاد فرمائی انہوں نے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کی راہ سے روکے, لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکے, یہ ساری اس کے آگے ڈیٹیل اور تفصیل ہے. اللہ کی راہ سے روکنا یہ فتنہ ہے, اللہ کی راہ سے روکنا یہ کیا ہے؟ بولیے ساری, یہ اللہ کی راہ سے روکنا کیا ہے؟ یہ فتنہ ہے. اللہ کی راہ پہ لگانا کوئی فتنہ نہیں ہے معاذ اللہ, اب آپ سمجھے, اللہ کی راہ پہ لوگوں کو لگانا یہ کوئی فتنہ نہیں ہے. فتنہ یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے ہٹایا جائے,
بعض لوگوں کے اس دور میں یہ خیال ہو سکتا ہے شاید دین کے سخت احکام بیان کرنا اس سے کوئی فتنہ ہوتا ہے. بھائی سخت مسائل جو عام لوگوں کا خیال ہے وہ بھی دین کا حصہ ہے. فتنہ اس بات کا نام نہیں کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک کیوں پہنچ رہا ہے, فتنہ اس چیز کا نام ہے کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک کیوں نہیں پہنچ رہا. اب بات کو سمجھ لیں, فتنہ اس چیز کا نام ہے. اگلی بات کی اور آخری بات جو ہے وہ ذہن نشین فرما لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رستے سے روکنا یہ فتنہ ہے. وہ قولن روکا جائے, فعلن روکا جائے, عملن روکا جائے, جیسے بھی کسی بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر عمل کرنے سے روکا جائے وہ اصل میں فتنہ ہے. وہ کیا ہے اصل میں؟ وہ اصل میں فتنہ ہے. جیسے کوئی بندہ نماز پڑھنے لگے تو اس کا کوئی دوست, اس کا کوئی گھر والا, اس کا کوئی قریبی چھڑ یا نماز کی پڑھ کے کنیا آ جا چڑھ سپل کھیل لیں, ایسے ہوتا ہے کہ نہیں؟ بولیے ہوتا ہے. چھوڑ یا تو نماز پڑھ کے کہیں گے نہیں, چل جا کے میچ دیکھ لینے یا میچ کھیل لیا جا کے. رمضان المبارک آ گیا, چھڑ یار تو رمضان دا روزہ رکھ کے کی کرنا, انجے کمزور نہ ہو جائیں گے. زکات دینے کا معاملہ گیا, زکات نہ دی, حج کرنے کا معاملہ گیا, حج نہ کیا, والدین کی خدمت کا معاملہ گیا, والدین کی خدمت نہ کی, جہاد کا وقت آ گیا, جہاد نہ کیا. یعنی اللہ کے راستے سے روکنا یہ فتنہ ہے. بولیے سارے, اللہ کے راستے سے روکنا یہ, وہ قولن روکا جائے یا فعلن روکا جائے. کسی میں اگلے دن کسی کلاس کے اندر بات کر رہا تھا, مجھے پتا چلا اور اس ایک بات کی خوشی ہوئی اور ایک بات کا بڑا افسوس ہوا. ہمارا ایک نوجوان بچہ ہے, نوجوان بدقسمتی کے ساتھ اس کے گھر میں کوئی نمازی نہیں, اس کے والدین بہن بھائیوں میں کوئی بھی نمازی بولی کوئی بھی نمازی نہیں. اس بچے کو اللہ کریم نے کہیں سے ہدایت عطا فرما دی, اس نے حضور کی سنت پاک کے مطابق داڑھی پوری رکھ لی, وہ نماز کا پابند ہے, گھر میں کوئی بندہ نماز. اس کی مجھے بات پہنچ, اس کے والدین اس کو نماز پڑھنے سے روکتے. یہ فتنہ, فتنہ یہ اللہ کے حکم سے لوگوں کو روکنا, یہ فتنہ ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے, میں کئی دفعہ یہ بات پہ سنی ہے اپنے شہر کے اندر, ہمارے نوجوان بچے اس بات کا خراب کرتے ہیں شادی سے پہلے, اب شادی سے پہلے خراب کرتے ہیں کہ جو ہمارے گھر دلہن بن گئے, ہماری بیوی بن گئے, وہ سر کے اوپر حجاب نہ لیتی ہے. یہ فتنہ ہے, یہ اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکنا. آپ نے یہ سمجھا کہ نا یار کی کوئی پریکٹیکلی صورت نہیں ہے, تو میں آپ کو ایگزامپل دے کے عرض کر رہا ہوں تاکہ کم سے کم ہم جو اتنا سفر کر کے آتے ہیں وقت یہاں پہ آ کے دیتے ہیں وہ دین کا کوئی ایک دیر تو سمجھ کے چلے جائیے. اب نوجوان بچے یہ مطالبے کرتے ہیں کہ ہماری بیوی جب گھر سے نکلے گی یا رشتے دار گھر میں آئیں گے تو وہ سر پہ کپڑا نہ لے, ہم نے اس سے نکاح کرنا ہے جو حجاب نہ کرتی. اس کو فتنہ کہتے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں چلنے والی عورت ہے اس کو اللہ کی راہ میں چلنے سے روک دینا. کسی مسلمان بچے نے یہ ارادہ کیا نوجوانی میں حضور پاک کی سنت کے مطابق پوری داڑھی شریف رکھنے کا, شروع چلتا ہی گھر سے والدین نے روک دیا, بیٹا اس وقت تو بڑا ایج نظر آنے کا. اسی کو فتنہ کہتے ہیں, یہی فتنہ ہے جس کو اللہ کریم نے شاید کے اندر بیان کرنا. بچہ نماز پڑھنے کے لیے گیا, تمہار وقت مسجد کی کرتا رہنا, اسی کو فتنہ کہتے ہیں. کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنے لگا, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کے دائرے میں آنے لگا اس کو روک دیا. سنیے سمجھیے میں آخری بات آج کے وَصَدٌّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, فرمایا تم نے لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا, بَكُفْرٌ بِهِ اللہ کا انکار بھی کیا, وَمَسْجِدِ الْحَرَامِ مسجد حرام میں جانے سے بھی میرے محبوب کے غلاموں کو روکا, وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ مِنْهُ أَكْبَرُ عِنْدَ اللَّهِ, اور اس شہر سے لوگوں کو نکلنے پر مجبور بھی کیا. مسلمان کے
دین میں کسی بھی معاملے میں رکاوٹ بننا اس آیت کریمہ کی روشنی میں اس کے عمل میں رکاوٹ بن جانا، وہ والدین بنے، وہ بہن بھائی بنے، وہ دوست احباب بنے، اس کے فکر کے اندر، عقیدے کے اندر آگے کوئی رخنے ڈال دینے، وہ لوگ اصلاح لیں جو صبح و شام دن رات کروڑوں روپے لگا رہے ہیں، اس بار سے کلمہ بھی پڑھتے ہیں مگر حضور کی امت کو حضور سے اور حضور کے رب سے دور بھی کرنا چاہتے ہیں، کروڑوں روپے لگتے ہیں موویز پر، کروڑوں روپے لگتے ہیں ڈراموں پر، اور اسلام کی اقدار کو ستیاناس کر کے دکھایا جاتا ہے، ایک ایک ہفتے میں ملینوں کے اعتبار سے یہ قوم دیکھتی ہے، یہ سارا کچھ فتنہ ہے۔ جو لوگ نکاحوں کے تقدس کو مجروح کر رہے ہیں یہی فتنہ ہے، لوگوں کو اللہ کی راہ پہ چلنے نہیں دیتے۔ جس نے کسی بھی اعتبار سے اخبار میں لکھ کر، سوشل میڈیا پہ سٹیٹس کو اپلوڈ کر کے، ڈرامے بنا کر، فلمیں بنا کر، موویز بنا کر، یا اپنے یاروں دوستوں کو، سہیلیوں کو، قریبیوں کو ایک نماز سے بھی روکا، حجاب نہ کرنے دیا، داڑھی شریف نہ رکھنے دی، سچ نہ بولنے دیا، ایمانداری کے رستے پر نہ چلنے دیا، غیبت اور جھوٹ سے لوگوں کو نہ روکا، جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی ایک حکم پر عمل کرنے سے بھی کسی کو قول سے روکا، فعل سے روکا، عمل سے روکا، باخدا یہ وہی شخص ہے جس نے اس روئے زمین پر فتنے کو بپا کیا، اور یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے، یہ قتل سے زیادہ سنگین جرم ہے، اللہ کے رستے پر چلتے ہوئے لوگوں کو روک دینا۔ آج حیرت ہوتی ہے مجھے ان والدین پر اور ان لوگوں پر جو اپنے اپنے دوستوں کی مان کے فحاشی اریانی کی جگہوں پر بھی چلے جاتے ہیں، ہزار ہزار دو دو ہزار کے ٹکٹ لیتے ہیں جا کے بےہودہ عورتوں کے ڈانس دیکھنے کے لیے، اور دوست دوستوں کو فیور کر رہے ہوتے ہیں، لوگوں کو لے کے جا رہے ہوتے ہیں۔ افسوس، ناچنے والے مرد اور ناچنے والی عورتیں، بےہودہ مرد اور بےہودہ عورتیں، ان کے پاس گروہ در گروہ شہر کے لوگ جائیں، اور جب درس قرآن کا وقت آئے تو ماں باپ اولادوں کو بھی لے کے مساجد میں نہ آ سکیں، جب اللہ کے ذکر کا گیارہویں شریف کا وقت آئے لوگ ہمسایوں کو بھی گھروں سے نکال کے نہ لا سکیں۔ پیسے دے کے گناہ خریدنے کا دور آ گیا ہے، لوگ پیسے جیب سے لے کے خریدتے گناہ ہیں، جہنم کے سودے لیتے اور ایک دوسرے سے مل کر ٹولیوں کی ٹولیاں جا رہی ہوتی۔ سنو، اللہ کی راہ میں لوگوں کو آنے سے روکو نہیں، بلکہ ہمت کرو، اخلاص کے ساتھ کوشش اور جد و جہد کرو۔ باخدا میرے آقا نے مولا علی پاک کو فرمایا تھا، علی اگر تمہاری کوشش سے ایک بندہ بھی ہدایت پا گیا، سرخ اونٹوں کے ملنے سے یہ بھی بہتر اور افضل ہے۔ کائنات کے سارے اکاؤنٹ ایک طرف، کائنات کی ساری کرنسیاں ایک طرف، جس بندے کی کوشش اور محنت سے ایک بندہ بھی راہ راست پر آ گیا، دنیا کا سارا مال بھی مل جائے تو وہ تھوڑا ہے، مگر ایک بندے کی ہدایت اس سے بھی عظیم تر نیکی ہے۔ آئیے میں بھی کوشش کروں، آپ بھی کوشش کریں کہ ہم عمل سے، قول سے کسی بھی بندے کو اللہ کی راہ سے روکیں گے نہیں، بلکہ اپنی زبان اور اپنے قول اور فعل سے لوگوں کو اللہ کے رستے کی طرف بلائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے فیوزات سے ہمارے سینے روشن فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔